चलो मेरी तरफ से सबको सलाम फिर से भाई। तो हम खुदावंद का शुक्र करते हैं कि खुदा ने हमें फिर से मौका दिया कि हम उसके कदमों में आएँ और खुदा का कलाम जो एक बीज की मानंद है जो हमारे दिलों में बोया जाता है और ये बहुत सा फल लाता है और हमें बहुत फ़ायदा पहुंचाता है। आज जो मेरे सामने एक आयत आई है जो कि खुदा ने ये मुझे कलाम दिया है कि बाइबल में सर और दुम कैसे कहते हैं। तो ये देखें अस्तेशना 28 बाब उसकी 13 से 14 आयत हम देखेंगे तो वहाँ ये दो आयतें हैं जो आपके सामने पेश की जाती हैं और कोई भी पढ़ सकता है। और खुदावन तुझको दुम नहीं बल्कि सर ठहराएगा और तू पिस्त नहीं बल्कि सरफराज ही रहेगा, बशर्ते कि तू खुदावन अपने खुदा के हुक्मों को जो मैं तुझको आज के दिन देता हूँ सुनने और एहतियात से उन पर अमल करे, और जिन बातों का मैं आज के दिन तुझको हुक्म देता हूँ उनमें से किसी से दाहिने या बाएं हाथ मुड़कर और माबूदों की पैरवी और इबादत ना करे। आमीन आमीन। यहाँ खुदावन फरमाता है कि मैं तुझको दुम नहीं बल्कि सर ठहराएगा, यानी कि खुदावन तुझको दुम नहीं बल्कि सर ठहराएगा और तू पस्त नहीं बल्कि सरफराज ही रहेगा, बशर्ते कि तू खुदावंद अपने खुदा के हुक्मों को जो मैं तुझको आज के दिन देता हूँ सुने और एहतियात से उन पर अमल करे। यहाँ हम देखते हैं कि खुदावंद अपनी कौम को, जो उसकी चुनी कौम है, उसको कहता कि अगर तू मेरे हुक्मों पर, यानी मैं तुमको ये हुक्म देता हूँ, यानी कि खुदा वाहिद है, यानी खुदा एक है, तीन खुदा नहीं है कि अगर तीन होते तो खुदा कहता कि हम तुझे हुक्म देते हैं, यानी क्या मैं तुझे हुक्म देता हूँ। और उसके बाद ये कि खुदावन कहता है मैं तुमको दुम नहीं बल्कि सर ठहराऊंगा, और जब खुदा किसी को सर ठहराता है तो वो पस्त नहीं रहता बल्कि वो सरफराज ही रहेगा, यानी प्रॉस्पर होता जाएगा हर चीज़ में, सेहत में, रुपए पैसे में, खाने पीने में खुदा उसे सरफराजी बख्शेगा, उसको किसी चीज़ की कमी नहीं होगी। तो इसके बाद खुदा कहता है कि अगर तू गैर मबूदों को, दिया परस्ती को या चौकियों को या और क्या कहते हैं बुत परस्ती कह लें, कुछ कह लें, यानी खुदा को छोड़कर जब हम किसी और चीज़ को अपना आइडियल बनाते हैं या उसको सिजदा करते हैं दूसरे लफ्ज़ों में, तो उसकी प्रस्तिश करते हैं, तो फिर खुदा कहता है कि ये चीज़ें तुझ पर नहीं आएंगी, तू दुम बन जाएगा। तो दुम का भी हम देखेंगे क्या मतलब है, और सर का भी हम देखेंगे बाइबल में से कि वो क्या मतलब है इसका। जब हम किसी ऐसी चीज को जो खुदा नहीं है, फर्ज किया मूवियाँ, चलो मूवियाँ भी छोड़े, मतलब सब दुनिया देखती है मूवीज, हर आदमी दुनिया का ड्रामा देखता है, हर दुनिया का बंदा इंटरनेट पर जिनके पास ये कंप्यूटर वगैरह वो देखते हैं। लेकिन हमें ये देखना पड़ेगा कि कौन सी चीज़ हमने देखनी है और कौन सी चीज़ हमने नहीं देखनी, ये हमारा अपना फैसला होता है। मैं एक मिसाल आपको देता हूँ छोटी सी, कि जब आपको मछली दी जाती है तो आप कैसे खाते हैं? आप कांटों को लदा कर देते हैं और जो गोश्त होता है वो खा लेते हैं। क्या आप कांटों को भी खा लेंगे? अगर आप कांटे खाएंगे तो आपके यहाँ जो गले में वो फंस जाएंगे कांटे। तो इसलिए आपको पता है कि कौन सी चीज़ें आपके लिए ठीक हैं और कौन सी चीज़ें आपके लिए मुज़र हैं, आपको नुकसान दे सकती हैं। तो जब भी आप किसी चीज़ को आइडियल बनाते हैं, फर्ज किया
فرق یہ آپ نے مووی کو آئیڈل بنا لیا یا ڈرامے کو آئیڈل بنا لیا. یہ ایک میں مثال دیتا ہوں. میں نے پہلے عرض کیا کہ ساری دنیا ڈرامے دیکھتی ہے. آج کل یہی ایک میڈیا جو گھر میں بیٹھ کے آپ کر سکتے ہیں. باہر ہاسے تماشے میں آپ جاتے نہیں ہیں, موویز تھیٹر میں آپ جاتے نہیں ہیں کیونکہ وہاں بہت اول تو ختم ہی ہو گیا پاکستان میں, لیکن پھر بھی اگر آپ وہاں مصیبت میں نہیں پڑنا چاہتے آپ وہاں نہیں جائیں گے. لیکن یہ میں ایک مثال کے طور پر کہہ رہا ہوں کہ اگر آپ نے مووی کا آئیڈیل آپ نے بنایا تو مووی یہی دیکھتے رہیں گے, باقی خدا کا کام چھوڑ دیں گے, گھر کا کام چھوڑ دیں گے, اور بھی جو آپ کے فرائض میں شامل ہوتی ہیں چیزیں آپ ان کو بھی چھوڑ دیں گے. تو اسے کہتے ہیں کہ اس چیز کو آپ سجدہ کر رہے ہیں جو آپ نے آئیڈیل بنا لیا اور باقی چیزوں کو آپ نے چھوڑ لیا. یعنی اگر آپ نے کوئی مووی دیکھی ہے, آپ نے ڈرامہ دیکھے, تو باقی کاموں کو بھی کریں. پھر خدا آپ سے خوش ہوگا کہ بھئی یہ اپنے ماں باپ کی بھی عزت کر رہا ہے, ساتھ حکم بھی 5واں پورا کر رہے ہیں آپ کہ جب آپ گھر کا کام کرتے ہیں. اور یہ ضروری نہیں ہے کہ بیٹیوں کے لیے ہی گھر کا کام ہے, لڑکوں کے لیے بھی یہ ضروری ہے کہ اپنے ماں باپ کا ہاتھ بٹائیں. تو اس طرح ہمیں پتہ چلتا ہے کہ آئیڈیل کسے کہتے ہیں کہ ایک چیز کو آپ آئیڈل بنا لیتے ہیں. ایک تو آئیڈیل ایک آئیڈل بنا لیتے ہیں, یعنی کہ بت پرستی بن جاتی ہے ایک چیز جب آپ اس کو کرتے رہتے ہیں باقی چیزوں کو چھوڑ دیتے ہیں. تو خدا کہتا ہے آپ یہ نہ کریں, میرے حکموں پر عمل کریں اور مجھ سے محبت رکھیں. اور ان چیزوں سے جو دنیاوی چیزیں, خدا نے کبھی بھی نہیں کہا کہ آپ مووی نہ دیکھیں, آپ ڈرامہ نہ دیکھیں, آپ زیور نہ پہنے, آپ یہ نہ کریں, آپ وہ نہ کریں. لیکن کوئی اگر مجھے یہ کہے کہ جی وہ زیور نہیں پہنتے بھائی لوگ, بھائی انہوں نے خود اپنے لیے تجویز کیا کہ ہم زیور نہیں پہنیں گے, یہ کسی خدا نے نہیں کہا. خدا نے موسیٰ اور ہارون کے وقت جب انہوں نے بچڑا بنایا تھا تو اس وقت خدا نے کہا تھا کہ بھئی زیور اب تم نہ پہنو, پہلے پہنتے تھے. اور مصر میں دیکھیں خدا نے کہا تھا کہ اپنے نیبر سے, اپنے جو پڑوسی ہیں ان سے آپ سونا مانگ لیں تو تاکہ آپ کو آگے فائدہ پہنچے. جب ملک کنعان میں جائیں گے تو آپ کے پاس بہت سونا ہوگا, آپ کم سے کم آپ کے اخراجات پورے ہوں گے. مقدسہ مریم جب اور حضرت یوسف جب انہوں نے مصر جانا تھا, جب خدا یسوع مسیح پیدا ہوا تھا تو مجوسی سونا لے کر آئے تھے. وہ خدا نے انتظام کیا تھا تاکہ سونا بیچ کر وہ اپنی ضروریات زندگی کو پورا کریں. یہ چیزیں لوگ نہیں سوچ رہے. صرف یہ جی سونا نہیں پہننا, جی سونے کا مطلب یہ ہے کہ جب دلہن, بائبل میں لکھا ہے کہ دلہن اپنے سنگھار کو اور اپنے زیوروں کو نہیں بھول سکتی. یعنی دلہن کا یہ ایک زیور ہے کہ جب وہ سونے چاندی کے یہ زیور پہنتی ہے جب اس کی شادی ہوتی ہے. ٹھیک ہے. اور اس کے علاوہ یہ مطلب نہیں ہے کہ آپ عبادت میں آئیں تو سونا لاد کے آئیں, آپ کسی کے گھر میں جائیں تو سونا لاد کے جائیں, اگر کوئی اور میٹنگ ہو رہی ہے تو سونا لاد, ہاں جہاں فنکشن ہے کوئی ایسے تو آپ ایک آدھ سونے کی چیز پہن لیں, اس میں کوئی حرج نہیں ہے. لیکن یہ مطلب نہیں ہے کہ آپ اوور کر دیں. خدا کا مقصد یہ تھا کہ لوگ, پطرس نے کہا تھا کہ سادگی اچھی چیز ہے, یعنی کہ وقت پر آپ وہ کام کر سکتے ہیں. جب آپ کی کسی کی بچے کی شادی ہے یا کسی رشتہ دار کی شادی ہے تو آپ سونا پہن سکتے ہیں. اگر بالی ہیں تو آپ پہن سکتی ہیں, ہار ہے تو پہن سکتے ہیں. کسی نہ کسی, کوئی منع نہیں کر سکتا دوسرے آدمی کو کہ آپ نے یہ کیوں پہنا ہے. بھائی تم نے نہیں پہنا تو نہ پہن. یعنی کہ میرا کیا حق ہے کہ اگر میں نہیں پہنتا تو میں آپ پر بھی یہ ایک بڑا بوجھ ڈال دوں کہ تم نے بھی نہیں پہننا یہ چیزیں. یعنی کہ یہ چیزیں بائبل سے ہم نے یہ تجزیہ حاصل کیا کہ جو سونے چاندی کی چیزیں آپ اس وقت پہن سکتے ہیں جب کوئی فنکشن ہو,